السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ آقا کریم رعوف و رحیم علیہ التحیۃ والتسلیم کے صدقہ و طفیل سنی دعوت اسلامی کا 28واں سالانہ سنی اجتماع وادی نور آزاد میدان میں 9-10-11 نومبر 2018 کو انشاءاللہ ہونے جا رہا ہے. 9 تاریخ کو جمعۃ المبارکہ کے بعد سے لے کر رات 8 بجے تک خواتین کے لیے انشاءاللہ, اور 10 تاریخ کی فجر سے لے کر 11 کے رات 10 بجے تک کے لیے مردوں کے لیے ہے. علماء ذوی الاحترام, ائمہ اہل سنت, مشائخ اہل سنت نے ہمیشہ سنی دعوت اسلامی کے اجتماع کے لیے کامیابی کی دعائیں بھی کیں اور تشریف بھی لاتے رہے. میں آج آپ تمامی علماء اہل سنت سے, مشائخ اہل سنت سے, ائمہ اہل سنت سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ اس اجتماع کے حوالے سے آپ لوگوں کو آگاہ کریں, اور جمعۃ المبارکہ کے خطاب کے اندر آپ ضرور بھی ضرور اس سے روزہ اجتماع کی دعوت دے کر تعاونوا علی البر والتقوی کے ثواب سے مالا مال ہوں. مجھے امید ہے کہ اس فقیر کی دعوت پر اور فقیر کی گزارش کو آپ ضرور عملی جامہ پہنا کر ثواب کا موقع عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور ہم سب کو آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیت و تسلیم کی تعلیمات پر عمل اور اس کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جو کچھ بھی ہم کام کریں, ہمارا مقصد بس یہی ہو, کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود. پھر ایک مرتبہ گزارش ہے, یہ جمعہ میں آپ ضرور بھی ضرور اپنی عوام کو وادی نور کی دعوت دے کر اللہ عز و جل کی بارگاہ سے خوب تر ثواب حاصل کریں گے. مجھے امید ہے کہ آپ میری گزارش کو ضرور شرف قبولیت سے نوازیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایس ڈی آئی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ہمارے نئے ویڈیوز اور لائیو اجتماع کی لنک ملے.